اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مجھے امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو خوش رکھے, سلامت رکھے, شاد آباد رکھے. تو اسی کے ساتھ ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز. کھاد میں لے آئے ہوں, بانسوں کو لگانا ہے, پانی ہم نے ابھی. میں جا رہا ہوں دوسری طرف. یہ میرے پیچھے آپ کو جو درخت نظر آ رہا ہوگا, یہ بورڈ کا درخت ہے اور یہ کافی پرانا ہے. یہ دیکھیں ادھر چاروں طرف بانس ہی بانس ہیں. Thank you.
لگی ہوئی ہے. ابھی یہ چھوٹی ہے, میں دیکھ رہا ہوں سب ایک دم ٹھیک ہے. یہ دیکھیں اس کی شاخیں زمین پر لٹک رہی ہیں, زمین کے نیچے ہیں, یہ دیکھیں زمین پر ہیں. یہ دیکھیں یہ میں نے باہر نکال لیا, یہ باہر نکال لیا میں نے ابھی. تو یہ ہم دو دن سے بنانے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ابھی تک مکمل نہیں ہوا. یہ پیاز لگے ہوئے ہیں چھوٹے چھوٹے, ابھی یہ دیکھیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے لائک کمنٹ شیئر اور چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کر دیں تاکہ میری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.